لك ذكر ورفعك
چلیں جی اب محفل جو ہے نا ختم ہونے والی ہے تو ابھی ہم بھی جا رہے ہیں قاری صاحب بھی جا رہے ہیں یہ دیکھیں صاحب تو چلے گئے ہیں لیکن ابھی بھی محفل جاری ہے، لوگ بھی ابھی یہاں پہ ہی کھڑے ہیں تو نکلتے ہیں اب بھی یہاں سے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، پسند کی ہوگی، آپ لوگوں نے لائک کرے، شیئر کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔